ابتدا ہے رب عظیم کے بابرکت نام سے، جو دلوں کے بید بہو بھی جانتا ہے، دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں کو شکیل انجم کا اسلام۔ خدا آپ کے ساتھ ہو، آپ کی فیملیز کے ساتھ ہو، آپ سب کو بحریت اور سلامت رکھے۔ ویلکم ٹو آر نیو ویلاگ۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں ایک چھتری پکڑ کے کھڑا ہوں، اور یہ چھتری میں نے کیوں پکڑ رکھی ہے، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بارش ہو رہی ہے، اور آج ہم جا رہے ہیں سیالکوٹ ایک شادی میں شرکت کے لیے۔ تو بڑا خوبصورت سفر ہونے والا ہے، آج بارش بھی ہے، اور راستے میں دریا، کھیت اور اسی طرح قدرتی مناظر ہوں گے۔ تو اس مزے کے ویلاگ کو میرے ساتھ انجوائے کرنے کے لیے میرے ساتھ اس ویلاگ کو دیکھتے رہیں، اور اگر آپ فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اینڈ پہ ایک لائک اور پیارا سا کمنٹ بھی دے دیجیے گا۔ آئیں چلتے ہیں۔ ڈیئر فرینڈز، ہم بارش میں بھیگتے بھیگتے جا رہے ہیں، گاڑی تک جا رہے ہیں، گاڑی ادھر ہی کھڑی ہے۔ تو ابو کہہ رہے ہیں کہ جتنیاں چھتڑیاں نے وہ پجنڈ ہے، تو چھتڑیاں ابو نے، کتنیاں چھتڑیاں نے ابو جی؟ چار چھتڑیاں، اور ابو کہہ رہے ہیں میں بھیگ رہا ہوں۔ تو بندہ وہ دیکھیں پھپا جان بھیگتے ہوئے آ رہے ہیں، تو یہ دیکھیں یہ پھپا جان کی حالت دیکھیں۔ چلو جی ٹھیک ہے جی، بعد میں ملتے ہیں۔ ڈیئر فرینڈز، ہم پہنچ چکے ہیں، اور ابھی یہاں پہ سیالکوٹ ہی سننے کو مل رہی ہے۔ تو جو ہے پینڈو والی بولی یہاں پہ لڑکے بول رہے ہیں۔ چلیں، یہاں سے اب مسجد سے گزرنا ہے ہم نے۔ تو یہ مسجد میں نوجوان جو ہے وہ صفائی کر رہا ہے، بارش ہوئی ہے تو اس کی وجہ سے سین میں کچھ تھوڑا بہت گند پڑ گیا تھا۔ تو یہ جہاں سے میں اس ٹائم گزر رہا ہوں وہ ہماری گاڑی آگے جا رہی ہے۔ تو یہ ایریا جو ہے یہ بالکل، یہاں پہ کھیت ہوتے تھے، شٹالہ بہت ہوتا تھا، اور میری جو بچپن کے ایام ہیں ان کا ایک بڑا حصہ اس ایریا میں گزرا ہے۔ ابھی اس بات پہ بلیو نہیں ہو رہا کہ یہ یہاں پہ اتنی آبادی ہو گئی ہے، یہاں پہ کھیت ہی کھیت ہوتے تھے، شٹالہ ہوتا تھا، اور یہاں پہ ہم کھیلتے گھومتے پھرتے تھے۔ تو یہ کوئی ہاؤسنگ کالونی بن چکی ہے یہاں پہ، یہ روڈ دیکھیں بالکل ٹوٹلی چینج ہو گیا، یہاں کا ٹبا ختم ہو گیا جی، ٹبا ہر چیز ختم ہو گئی۔ انکل اور میں مام مہنگے دی شادی دی فلم جو ویکھیا یار، اج آئے آنے تو سارے وہ شادی جدو آئے سن اتھے، پتہ ہے میں آ کے رہندا رہا وا دو مہینے۔ پارک بنی تیار کر لگے، کتنے پارک بنی لو سر، وہ سامنے جانا وہ اتنے جانا، ہاں ٹھیک، میں تھی واپس جانا ہوں، چلو تھی بھی نال جا رہے۔ یہ کچھ ایریے میں تھوڑا سا وہ ہلیا ہے، اتنے وہ ہوں سی نا تالاب، بالکل ادھر تالاب ہوتا تھا، اور وہاں پہ ہم مچھلیاں پکڑتے تھے آ کے، اور انجوائے بھی کرتے تھے۔ تو بس یہ تھوڑا سا ایریا ویسا رہ گیا، باقی تو بدل ہی گیا، سب کچھ بدل گیا، ایوری تھنگ بدل گئی ہے پاجی۔ چلو جی آگے چلتے ہیں۔ تو یہاں پہ تقریباً جو ہمارے وہ ویلج فوڈ سیکرٹس والے ہیں مبشر لقمان، وہ
اور زہیب پینڈو، ان کی جو لہجہ زبان اور بولی ہے سیالکوٹی، یہ وہی سب بولتے ہیں. اور تو میں تو ظاہر بچپن سے اس سے آشنا ہوں، اور جب مجھے نہیں تھا پتہ کہ یہ جو ولاگر ہیں ان کا تعلق سیالکوٹ سے ہے، تو اس ٹائم میں کہتا تھا یار یہ گوجرانوالہ یا سیالکوٹ سائڈ کی زبان ان کی لگتی ہے. تو آئیں اب آگے شادی والے گھر جا کے وہیں پہ باقی آپ کو دکھاتا ہوں. فرینڈز، یہ اتنے پیارے پنک کلر کے فلاور ہیں، اور یہ تو میری پھر کمزوری ہے. وہ تتلی بھی یہاں پہ تھی، وہ دور آپ کو نظر آ رہی ہے، تو وہ اب ذرا دور چلی گئی ہے. یہ آئی ہے تتلی، واہ جی کیا منظر ہے. اور ایسے منظر تو میری پھر کمزوری ہیں، آپ کو پتہ ہے. تو ابھی دلہا دلہن گئے ہیں ذرا اس طرف سیر کرنے کے لیے، قدرتی مناظر ہیں، تو آئیں ہم بھی چلتے ہیں. یہ سامنے گھر ہے، اور میں ذرا آیا تھا اس سائڈ پہ یہ پھول دیکھ کے، تو ابھی میں ذرا تھوڑا پیچھے رہ گیا ہوں. چلیں جلدی جلدی ادھر چلتے ہیں. تو ڈیئر فرینڈز، ہم اس ٹائم ذرا نکلے ہوئے ہیں باہر دلہا دلہن کو لے کے، تو دلہا میں آپ کو دکھاتا ہوں تھوڑی دیر تک. اور یہ دیکھیں جی، یہ کون صاحب ہیں، ان کو آپ جانتے ہیں؟ کون ہو آپ بھائی، بتاؤ ادھر کون ہو تم؟ بھائی آپ کا بیٹا، آپ کیا کر رہے ہو؟ او ہو ہو ہو، کیا بھائی رہا ہے اور ہے میرا بیٹا. تو اچھا یہ او بھائی کہتا ہے نا، اچھا یہ پیچھے جو ہے نا وہ منظر ہیں جو میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ وہ منظر غائب ہو گئے، ختم ہو گئے ہیں. یہ اس سائڈ پہ تو ٹاؤن بن چکا ہے، لیکن ابھی اس سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کچھ وہ ہے منظر. وہ دیکھیں، وہ دور جو عورتیں ہیں وہ کھیتوں میں سے کچھ جو جانوروں کا چارہ ہوتا ہے جنہیں پٹھے کہتے ہیں ہم، وہ کاٹ کے لا رہی ہیں، تین جا رہی ہیں، کنڈے کنڈے جانی ہیں، مٹیارے نہیں، وہ جا رہی ہیں. اور یہ گندم کے کھیت ہیں، یہیں پہ شتالہ اور یہاں پہ وہ لگتی ہے منجی وغیرہ لگتی ہے. تو ہوں اسی سیالکوٹ چائے ہوئے ہیں، اور تو پھر یہاں پہ زیادہ جو ہے وہ سیالکوٹی بولی جا رہی ہے. باقی یہ ان مناظر کو میرا خیال اب لفظ تو نہیں بیان کر سکتے، جو لوگ ایسے مناظر نہیں دیکھ پاتے ان کے لیے تو بڑے دلکش ہیں. اس سائڈ پہ وہ دیکھیں شکیب صاحب کے کارنامے، اور یہ شرجیل ہے. تو ایک بندے سے آپ کو ملانا ہے، وہ بندہ اب ذرا تھوڑا سا بزی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ولاگز میں ایک خاص بندہ ہوتا ہے جس کو آپ بڑا پسند کرتے ہیں، جس کی کامیڈی کو، تو وہ بندہ یہاں آیا ہوا تھا، اسی لیے میرے ولاگ اچھے ریکارڈ نہیں تھے ہو رہے. تو آپ کو ملاتا ہوں اس بندے سے. تو لے جی، وہ بندہ آپ کے سامنے آ رہا ہے، ون اینڈ اونلی. ہیلو گائز، ہاؤ آر یو آل؟ گورا صاحب، تو میں تو ادھر شادی پہ آیا تھا سیالکوٹ، تو بھائی نے بتایا کہ میں اکیلی ویڈیو بنا رہا ہوں آج کل، تو مجھے وہ پہنچ نہیں مل رہا جو آپ کے ساتھ ملتا ہے. ٹھیک ہے، تو آج باقاعدہ پھر سے ہم اسٹارٹنگ کریں گے اپنا ولاگ. تو فی الحال آج تو شادی ہے، تو ان شاء اللہ میں ڈانسنگ بھی کروں گا، تو ویڈیو دکھائیں گے آپ. اچھا جی، یہ ڈانس بھی کرے گا، تو اس میں چلے سانگ جو بھی ہوگا، کاپی رائٹ کی وجہ سے میں وہ سانگ کی جگہ کوئی ڈول شول لگا دوں گا. تو یہ آپ کو پتہ ہے کہ جیسے میں یہاں پہ بچپن میں آتا رہا ہوں، خیر میں تو کوئی دو مہینے کے لیے آتا تھا سال میں، کوئی ایک مہینے کے لیے، ایک ہفتے کے لیے، لیکن گورا جو ہے وہ یہیں پہ پیدا ہوئے تھے. نہیں پیدا تو ادھر ہی، لیکن پیدا یہ بمبر میں ہوا تھا، لیکن پلا بڑا یہاں پہ ہے. تو ذرا سیالکوٹی تے بول کے دسو ساڈے سجنا بھائی، علاقے دے بارے تے دسو. سیالکوٹی یعنی کس طرح بولدے نے یار؟ ہاں جی، کی حال ہے تہاڈا؟ ٹھیک ہو نا؟ تے ویکھ لو، اج میں آیا ہاں سیالکوٹ، تے ایتھے ویاہ تے آیا، اپنے کزن دے ویاہ تے آیا واں، تے صحیح یعنی کہ ایتھے موج کیتی اساں، یعنی کہ سیالکوٹ دی بولی ہے، تے اسی تانوں پتہ ہے اچھی لڑدی بولنے ہاں باقاعدہ. ٹھیک ہے، دکھائیں گے آپ کو وہ بھی ویڈیو بھی. ہاں جی، تو ابھی ہم یہاں پہ چلتے ہیں. یہ کوئی بڑا سا گھر بن رہا ہے یہاں پہ، اور یہ آپ نے پنجاب کا جو منظر ہوتا ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں، اس سے پہلے کہ وہ مجھے کہیں وہ گھوڑا پیچھے نہ لگ جائے. آئے میں آپ کو وہ منظر دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے. آئی لو دیز سینس. تو ڈیئر فرینڈس، اس کا پارٹ 2 آپ کو کل دیکھنے کو ملے گا، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ. ہم نے اس کو 2-3 مہینے بعد اس کے حالات پوچھنے آپ، ٹھیک ہے؟ دعا ڈیئر فرینڈس، داؤد کا ولیمہ ہم کھا چکے ہیں، کہاں پہ ابھی ہم مچھلی کھانے کے لیے رکے ہیں. ہر 100 روپیہ